मुल्क में वाफर गंदम होने के बावजूद दरामद की गई। निगरां काबीना से बड़ी गवाही सामने आ गई। निगरां वफाकी वजीर फूड सिक्योरिटी का ARY न्यूज को तहलका खेज इंटरव्यू। डॉक्टर कौसर मलिक ने कहा, मेरे वजीर बनने से पहले गंदम दरामद की समरी जा चुकी थी। मुझे इल्म हुआ तो राय दी कि गंदम के वाफर जखायर हैं, इम्पोर्ट की जरूरत नहीं। TCP से मंगवाने की मुखालफत की तो मामला ECC में डिस्कस हुआ। ECC ने कहा, निजी शोबे को इम्पोर्ट का कहा जाए। जब कभी गंदम की कमी हो वो 2.5 लाख मेट्रिक टन तक होती है, मगर 35 लाख मेट्रिक टन मंगवा ली गई। समरी 5 या 10 लाख मेट्रिक टन की भेजी गई थी। बाद में दरामद को बढ़ाया गया तो हमें बताते तो रोक सकते थे। ECC में असल किरदार खजाना और वजारत तिजारत का होता है। गंदम दरामद के वक्त कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद ही सेक्रेटरी फूड सिक्योरिटी थे। दस तारीख को बाद नमाज जुमा हम मुल्तान से एहतजाज शुरू कर रहे हैं और ये एहतजाज पूरे पाकिस्तान में जाएगा। ये सैकड़ों वाला एहतजाज नहीं होगा। हजारों के हिसाब से काश्तकार आएंगे, सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रालियां भी होंगी, जानवर भी साथ होंगे, भेड़े बकरी बच्चे भी साथ होंगे, खवातीन भी साथ होंगी। किसानों का मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान। 10 मई को मुल्तान से तहरीक शुरू होगी। चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद खोखर ने कहा, गंदम दरामद करने का फैसला सिर्फ माल बनाने के लिए किया गया। साबिक वफाकी वजीर ने ARY न्यूज पर एतराफ किया, गंदम दरामद की जरूरत नहीं थी। मुल्क में 44 लाख मेट्रिक टन गंदम मौजूद थी, फिर भी दरामद की गई। गंदम की दरामद के लिए $1 अरब का ज़र मुबादला बाहर गया। किसानों का 400 अरब रुपए का नुकसान हुआ। करप्शन की खातिर 6 करोड़ काश्तकारों का मौशी कत्ल कर दिया गया। काश्तकार मुहिब्बे वतन है, अपनी जमीन या पैसा बैरून मुल्क लेकर नहीं जाता। गंदम स्मगल करने वालों को रियासत का पूरा सिस्टम सपोर्ट करता है। जिम्मेदारों को फांसी दी जाए। तो गंदम का एक बहुत बड़े क्राइसिस है। शहबाज शरीफ और ये लोग तो अभी जो स्कैंडल है उसको दफनाने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अपने किसानों के साथ खड़े होंगे। PTI का किसानों का साथ देने का ऐलान। असद कैसर ने कहा, हुकूमत गंदम स्कैंडल को दबाने की कोशिश कर रही है, हम किसानों के साथ खड़े होंगे। जुल्म की रात जल्द खत्म होने वाली है। जबर और जुल्म पर असेंबली फ्लोर पर आवाज उठाऊंगा। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ ने कहा, 98 अरब रुपए की 6 लाख टन से जायद गंदम दरामद की गई। विफाक में हुकूमत बनने के बाद भी गंदम दरामद का सिलसिला जारी रहा। अप्रैल में गंदम किसके कहने पर दरामद की जाती रही। हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से किसान रुल गए हैं। हुकूमत के पास किसानों के रिलीफ के लिए कोई प्लान नहीं। बिला जरूरत गंदम दरामद क्यों की गई? इंक्वायरी कमेटी का इजलास आज फिर होगा। गुज़श्ता इजलास में साबिक सेक्रेटरी फूड सिक्योरिटी मोहम्मद महमूद और आसिफ से पूछताछ की गई थी। कमेटी कल वजीर आजम को रिपोर्ट पेश करेगी। चेयरमैन PCB का T20 वर्ल्ड कप जीतने पर हर खिलाड़ी के लिए $1 लाख इनाम का ऐलान। कज़ाफी स्टेडियम में कौमी क्रिकेटर्स से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान की जीत के सामने इस इनाम की कोई हैसियत नहीं। किसी दबाव के बगैर खेलें, भरपूर मुकाबला करें। जीत आपके लिए और हार मेरे लिए होगी। मैदान में टीम वर्क का मुजाहिरा करें, फतह कदम चूमेगी। खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स के एजाज में जोहराना भी दिया। विफाक से जुड़े सूबे के मसाइल हल करेंगे। ऐसा ना हो विफाक और सूबे की सियासी चपकलिश में नुकसान अवाम का हो। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, कोशिश होगी विफाक और सूबाई हुकूमत के दरमियान तनाव कम हो। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ न लेने के मामले पर सूबाई हुकूमत तौहीन अदालत की मुर्तकब हो सकती है। PTI मुज़ाकरात नहीं करना चाहती तो उसे कोई मजबूर नहीं कर सकता। मुज़ाकरात से ही मसाइल का हल मुमकिन है। गवर्नर फैसल करीम कुंडी की मुश्तरका जिद्दोजहद की दावत का बयान खुशाइन है। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का रद्द अमल। कहा, KP में बानी PTI के नजरिए वाली हुकूमत कायम है।
عوامی مینڈیٹ سے قائم حکومت عوامی اعتماد اور حقوق کا تحفظ کرے گی. عوامی تائید سے بننے والی حکومت صوبے کے حقوق حاصل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. فیصل کریم کنڈی جس پارٹی سے ہیں اس نے سندھ کا جو حال کیا قوم اس سے آگاہ ہے. چینی ایکسپورٹ کرنی ہے یا نہیں، وزیر اعظم نے جائزہ لینے کی ہدایت کر دی. ذرائع کا کہنا ہے مقامی ضرورت پوری ہونے کی شرط پر چینی کی برآمد پر غور کیا جائے گا. چینی کی قیمت میں اضافہ نہ ہونا یقینی بنایا جائے گا. شوگر ملز مالکان نے 15 لاکھ میٹرک ٹن چینی برآمد کرنے کا مطالبہ کر رکھا ہے. پہلے مرحلے میں 5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی اجازت مانگی گئی ہے. پاکستان میں 10 سے 15 ارب ڈالر سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہونے کے امکانات. سعودی عرب کا 38 رکنی کاروباری وفد آج شام پاکستان پہنچے گا. ذرائع کا کہنا ہے پاک سعودی سرمایہ کاری کا ابتدائی سیشن کل صبح 8:30 بجے شروع ہوگا. پاکستانی حکام سعودی وفد کو سرمایہ کاری کے مواقع پر بریفنگ دیں گے. Externally financed, sponsored and supported terrorism from across our borders. The OSCE should work collectively with the United Nations to combat all forms of terrorism. غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی یقینی بنائی جائے. بلا روک ٹوک محصور فلسطینیوں کو انسانی امداد پہنچائی جائے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا گیمبیا میں OIC کانفرنس سے خطاب. کہا اسرائیلی حملوں میں 35,000 سے زائد فلسطینی شہید اور 20 لاکھ بے گھر ہو چکے ہیں. 2 ریاستی حل کے لیے امن عمل دوبارہ شروع کرنا چاہیے. 1967 سے پہلے کی سرحدوں کی بنیاد پر فلسطین کی خود مختار ریاست کا قیام ہونا چاہیے. تنازعات کے پھیلاؤ کو روکا جائے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے چینی نیشنل پیپلز کانگریس کمیٹی کے وائس چیئرمین کی ملاقات. سی پیک منصوبے مکمل اور مشترکہ مقاصد کے لیے تعاون بڑھانے کے عزم کا اظہار. اقتصادی تعاون کے ذریعے باہمی پیداواری تعلقات کی اہمیت پر زور. اسحاق ڈار سے ترکی کے وزیر خارجہ کی بھی ملاقات. اقتصادی، تجارتی اور دفاعی شعبوں میں تعاون مزید مضبوط کرنے کا عزم. وفاقی وزیر داخلہ کا لاہور اور کراچی میں ایک پاسپورٹ آفس 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا اعلان. لاہور گارڈن ٹاؤن آفس اور کراچی عوامی مرکز شارع فیصل پر پاسپورٹ آفس 24 گھنٹے کام کرے گا. محسن نقوی کہتے ہیں اقدام عوام کی سہولت اور آسانی کے لیے کیا گیا ہے. مسلم لیگ نون کا حکومت میں شمولیت کے لیے پیپلز پارٹی سے رابطہ. ذرائع کا کہنا ہے مسلم لیگ نون نے مشترکہ دوستوں کے ذریعے رابطہ کیا. پی ذرائع کے مطابق نون لیگ نے بجٹ سے پہلے حکومت میں شامل ہونے کی درخواست کی. نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر بجٹ پیش کرنے کی خواہش مند ہے. پیپلز پارٹی نے پیغام لانے والوں کو کوئی جواب نہیں دیا. وزیر ٹرانسپورٹ سندھ کے جناح ایوینیو انڈر پاس 3 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت. شرجیل میمن کہتے ہیں یونیورسٹی روڈ پر طلباء کو پیش آنے والی مشکلات پر معذرت خواہ ہیں. حکومت کی طرف سے کوئی تاخیر نہیں ہوگی. مزید تاخیر سے بچنے کے لیے زیادہ لیبر لگانے کا کہہ دیا ہے. یلو لائن BRT پر بھی کام شروع ہو چکا ہے. 9 مئی کے حوالے سے شرجیل میمن کا کہنا تھا یہ ملکی تاریخ کا سیاہ دن تھا. سوچی سمجھی سازش کے تحت انتشار پھیلایا گیا. صادق آباد کے کچے میں پولیس آپریشن میں 2 ڈاکو ہلاک، 7 زخمی. ہلاک ڈاکو میں عالم شر اور نذیر شر شامل. پولیس کا کہنا ہے ماچکا میں شر گینگ نے 3 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا تھا. ٹانگلیا والا میں مبینہ طور پر زہر خورانی سے ماں اور 4 بچیاں جاں بحق. مقدمے میں نامزد پنساری عبدالوہاب گرفتار. بچیوں کے والد کے مطابق انہوں نے پنساری سے زکام کے لیے پھکی لی تھی جو دودھ میں ملا کر دی جس کے باعث اموات ہوئی. گجرانوالہ میں موٹر سائیکل سوار ملزمان کی گاڑی پر فائرنگ. تاجر ظہیر قاسم جاں بحق، ملزمان فرار. پولیس کا کہنا ہے تاجر دوستوں کے ساتھ جگہ دیکھنے گیا تھا.
غزہ میں اسرائیلی جارحیت برقرار، زیتون میں گھر پر اسرائیلی بمباری میں والدہ اور بیٹی شہید، تلکرم میں اسرائیلی فورسز نے 5 فلسطینی شہید کر دیے، قاہرہ میں حماس اور اسرائیلی وفد کے درمیان مذاکرات، حماس کا کہنا ہے غزہ جنگ کا مکمل خاتمہ معاہدے میں شامل نہ ہوا تو اتفاق نہیں کریں گے۔ امریکہ سے یورپ تک مظلوم فلسطینیوں کے حق میں احتجاج، امریکہ کی ورجینیا یونیورسٹی میں پولیس کا مظاہرین پر دھاوا، مظاہرین کے کیمپ اکھاڑ دیے، مشیگن یونیورسٹی میں کانووکیشن میں احتجاج، طلبہ نے فلسطینی پرچم لہرا دیے، تل ابیب میں ہزاروں افراد کا نیتن یاہو حکومت کے خلاف احتجاج، رفح میں آپریشن نہ کرنے کا مطالبہ۔ میئر لندن منتخب ہونے پر مبارکباد، مستقبل میں مزید کامیابیوں کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار، صادق خان مسلسل تیسری بار لندن کے میئر منتخب ہوئے، کہا نفرت کے مقابلے میں امید جیت گئی، برطانوی وزیراعظم رشی سناک کو عام انتخابات کا اعلان کرنا چاہیے۔ ملک میں بڑھتی قیمتوں کے باعث سونے کی درآمدات صفر، سالانہ 100% کمی ریکارڈ، دستاویز کے مطابق رواں مالی سال 9 ماہ میں سونے کی درآمدات میں 27% کمی ہوئی، گزشتہ مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں 384 کلو سونا امپورٹ کیا گیا تھا۔ پاکستانی خاتون کوہ پیمان عائلہ کیانی کا ایک اور بڑا اعزاز، دنیا کی 5ویں بلند ترین چوٹی مکالو سر کرتی، پاکستان کی تاریخ میں 8000 میٹر کی 11 چوٹیاں سر کرنے والی پہلی خاتون بن گئی۔ اور آئی سی سی نے ویمنز T20 ورلڈ کپ کے شیڈیول کا اعلان کر دیا، پاک بھارت ٹیمیں ایک ہی گروپ میں شامل، روایتی حریف 6 اکتوبر کو ٹکرائیں گے، میگا ایونٹ 3 سے 20 اکتوبر تک بنگلہ دیش میں کھیلا جائے گا۔